ایک جن آیا اور اس نے مجھے کہا کہ آپ لوگوں کو ہمارے خلاف باتیں سکھاتے ہیں اور میں آپ کی آیت الکرسیوں سے نہیں ڈرتا ہوں میں نے کہا ایسا ڈر جاؤ گے کہ یاد رکھو گے اور یہ جو بجلی کا ہوتا ہے اس شکل کا تھا بالکل اس طرح چلا آ رہا ہے <laughs> یقین کر لے کہ جب تیسری مرتبہ میں نے آیت الکرسی پوری کی نا تو اس جسم اس کا جیسے لمبا آدمی گرنے لگتا ہے اس طریقے سے گرنے لگا تو میں نے دو دفعہ اور پڑھی تو بس دھواں اور پانی ختم اس دن میں نے اعلان کیا یا نماز میں نمازیوں کو بتایا کہ خدا کے بندو اب آئے تو کرسی کا مقدار بڑھانا پڑے گا تو. توجہ ہماری کم ہے اخلاص نہیں ہے نفوس پاک نہیں ہے وہ جو ایک دفعہ کافی تھا وہ تو سند کے گی کے لیے علاج معالجے کے لیے تو دو دو تین تین دن, دن دوا کھانی پڑتی ہے اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ ہر نماز فرض سے سنتوں کے لیے جگہ بدلتے بدلتے اس درمیان میں پڑھا کر دو تین دفعہ ہو جائے اور دو تین دفعہ جب ہر نماز فرض کے بعد تو دن میں تو پندرہ مرتبہ ہو جائے اور ویسے آتے جاتے میں پڑھنے میں کوئی قباہت نہیں ہے حیث ذکر ہم وقت پڑھ سکتے ہیں مبارک کلمات جن کی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے ہے اس آجز اور فقیر کے نزدیک بہت زیادہ اجازت کی بھی ضرورت نہیں ہے بس سید الرسول رسول الحاظی کلہم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا حکم ہے اس کے تعمیل میں پڑھا کروں باقی سب جو استاذ و شیخ ہو ہیں یہ پوری امت حضرت کی ہے اور حضرت کی طرف سے حکم آیا ہے جنا تم کی آنکھ سے پیدا ہے اس لیے ان پر شر کا بہت غلبہ ہے شرارت بہت کرتے ہیں اچھے کام مشکل سے کر پاتے ہیں اور ان کا ایک بہت بڑا دہشت گرد اور بہت بڑا جو ان میں بڑا آپ ٹو ڈیٹ تھا اس نے آدم علیہ السلام کا مقابلہ کیا بڑا خطرناک تھا کیونکہ جنات جب روئے زمین پر سرکش ہو گئے تو ملائک آئے اور ان کی پٹائی لگائی یہ سب منتشر ہو گئے بھاگ گئے تو ایک ان میں سے اس نے اپنے نام فوراً تبدیل کیا اور عزازیل رکھا برور نے جبراہیل بکائی جسے لوگ مختلف نام اپنے رکھتے ہیں حالات کو دیکھ کے لوگ نام رکھتے ہیں اور فرشتوں کے ساتھ چلا گیا اس زمانے میں جا سکتے عبادات بھی بڑی کی تفصیلی سے آگے بکرا میں آ رہا جب آدم علیہ السلام کے سجدے کا وقت آیا اور فرشتوں نے سدھ کیا تو وہ اکھڑ گیا تو دا میں تو نہیں کروں گا سیدھ وہ ضرورت سے زیادہ معاہد ہو گیا اور اس نے کہا آس جو تو لمن من حلق کروں بشرم بنتی نور اور بشر کا جھگڑا اسی نے کھڑا کیا ایک ایسا شخص جس کو آپ نے مٹی سے پیدا کیا اور وہ بشر ہے اس کا سرجر میں کروں گا میرے لیے ضروری ہے کہ میرا پیغمبر یا میرا مزدور وہ نور ہو تو یہ نور وور کا قضیہ پیدا کرنے والا دوسرے لوگ بعد میں ہیں اصل ابلیس ہے یہ شیطانی جھگڑا ہے مبتدین کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کے پیشانی میں محمدی نور تھا سجدہ اس کا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ نہیں کہا کہ بے وقوف تمہیں اتنا نظر ہو تو آدم کے پیشانی میں نے محمدی نور سے مری کیونکہ اللہ کی شان کے لائق نہیں ہے کہ وہ اس طرح ڈپوس لے کر بیسل اللہ حاصل حصہ ہے بشر محض آدم اصل البشر مادت البشر اور سیادت و شرافت کا معدن بشریت خیر بہرحال وہی کے کی اور میشے کے لیے ملون ہو گیا تو اس کی وجہ سے بھی جنات میں ایک قسم کا حیجان پیدا ہوا ہے اور پھر بعض پیغمبر جیسے حضرت سلیمان کو اللہ تعالیٰ نے یہ معجزہ دیا تھا کہ وہ ان کو قابو کر سکے اور مختلف ملکوں کے بڑے بڑے دیو اور جن حضرت زنجیروں سے باندھا تھا اور ان سے سمندروں میں غوطے لگواتے تھے میں نش شی میں یغوز ہوں نہ لہ وہل نہ ملند نہ ڈالے پکڑ نہ لہم حافظی اور وہ غوطے لگا لگا کے دریاؤں میں سمندروں میں قیمتی ہیرے لالو جواہرات نکالتے تھے اور رفتار ان کا تیز ہے اور شکل بھی مختلف بدل سکتے ہیں یہ تشکل بے اشکال المختلفہ جنات کے احوال پر قاضی الدین شبلی ہنفی نے کتاب لکھی ہے آکام المرجان فی غرائب الاخبار و آکام الجان کراچی کے بعض مکتبوں نے شائع کر دی قاضی بدر الدین شبلی حنفی بہت معتبر علماء میں سے ان کی کتاب آکام المرجان فی غرائب الاخبار اخبار واہ الجان شاید کسی اردو دان نے اس کا اردو میں ترجمہ بھی کر لیا تو چونکہ جنات مختلف شکلوں میں آتے ہیں اور ناکارا کام کرنے کے لیے لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے زیادہ بیدار رہتے ہیں اس لیے فقہ نے لکھا ہے کہ مردے کو خالی نہ چھوڑے کسی کی روح نکل گئی تو اس کو خالی نہ چھوڑے کیوں جن اندر چلا جائے گا اور اس کو ایسے اٹھا لے گا ادھر ادھر دو دوڑا دے گا اور ایسے واقعات موجود ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو کسی کے انتظار میں مردے کو برف خانے میں رکھتے ہیں یہ اخلاق شرحن ہر بار سے ناجائز اور غلط حدیث میں تو ہے کثر و ازمل مئیے دیکھا کسر ازمل مردے کو تکلیف ایسی ہوتی ہے جیسے زندگو ہوتی تو اپنا بیٹا یا بھائی اس کے ساتھ برف خانے میں بیٹھ جائے پتہ چل جائے چار دن اور پانچ دن بعد کوئی آ رہا ہے اس کے لیے جو ہے نا اس کو برف کے اندر جما رہے ہیں。کتنے ظالم لوگ ہیں کتنے کمکر لوگ ہیں اگر کسی نے جواب کا فتو دیا ہے تو وہ فتو بھی خلاف نشرہ ہے وہ فتو علم اور فہم پر بنا نہیں ہے وہ جہل کا پیداوار ہے اس لیے ہر فتو فتو, فتو نہیں الفتوا الحکم شرعی وہ تو شریعت کے حکم ہو گئے تھے مردے کو خالی نہیں چھوڑو اور یہ برف خانے میں اس کو رکھ لیتے ہیں پانچ دن بعد وہ برف کا ٹکڑا اس کو لے آتے ہیں اور اس کا جنازہ پڑھتے ہیں اور نے لکھا ہے کہ اس قسم کے واقعات کے بعد جنازے کی نماز بھی لا حاصل ہے کیونکہ اس میں انسانیت ختم ہو گئی اور حجریت پیدا ہو گئی پتھر کا ٹکڑا بنا دیا